4 जुलाई 2024 को अमेरिका अपने 200 तकरीबन 250 साल अपने मुकम्मल कर रहा है 13 कॉलोनीज से जिन्होंने बगावत की ब्रिटानिया से, जो उस वक्त एक कॉलोनियल पावर था। के नतीजे में अमेरिका पैदा हो गया। शुरू हुई थी वो 13 कॉलोनी से, आज 800 बेसेस दुनिया के तकरीबन 150 ममालिक में एक सुपर पावर 330 मिलियन लोगों की ताकत। बाइडन साहब के इरादे, उनको कौन चला रहा था, कैसे चला रहा था, क्यों चला रहा था, ये सब चीज़ें भी हैं। कनाडा के अंदर एक फीमेल आर्मी चीफ को अपॉइंट कर दिया गया है। वेटरन है वो, बड़ी अपने अफगानिस्तान के अंदर भी उन्होंने सर्विस की, मगर कनाडा की फीमेल आर्मी चीफ है। हैप्पी बर्थडे यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका। लेट अली शो यू के एक और एपिसोड में आप सबको खुशामदीद। डू लाइक, सब्सक्राइब एंड डू शेयर दिस कंटेंट। इंडिपेंडेंट जर्नलिज्म को सपोर्ट करें। और आज के रोज 4 जुलाई 2024 को अमेरिका अपने 200 तकरीबन 250 साल अपने मुकम्मल कर रहा है। वो मुल्क जो शुरू हुआ था 13 कॉलोनीज से जिन्होंने बगावत की ब्रिटानिया से, जो उस वक्त एक कॉलोनियल पावर था अमेरिकन यानी नॉर्थ अमेरिका के अंदर। उसकी एक तरीके से बैटल चल रही थी, कंटेंशन चल रही थी, रेस चल रही थी फ्रांस के साथ और स्पेन के साथ। ये जो इतना बड़ा खित्ता था इसको कंट्रोल करने के ऊपर, मगर अंदर से एक बगावत शुरू हुई और उसके बाद उसके नतीजे में अमेरिका पैदा हो गया। और अमेरिका फिर आहिस्ता आहिस्ता बढ़ता रहा। बगावत शुरू की स्लेव ओनर्स ने, ताजरों ने, और फिर ब्रिटानिया तो निकल गया, वो कनाडा आ गया वो ऊपर। बाय द वे, कनाडा के अंदर एक फीमेल आर्मी चीफ को अपॉइंट कर दिया गया है। वेटरन है वो, बड़ी अपने अफगानिस्तान के अंदर भी उन्होंने सर्विस की, मगर कनाडा की फीमेल आर्मी चीफ है। अभी भी सॉवरेन कनाडा का ब्रिटानिया का जो बादशाह है वो है। अमेरिका के अंदर बादशाहत का तो निज़ाम नहीं है, मगर हाँ वहाँ पे डोनाल्ड ट्रम्प की आमद है नवंबर में। और अमेरिका 250 साल के अंदर एक तवील जिंदगी उसने अपनी जिंदगी जी ली है। शुरू हुई थी वो 13 कॉलोनी से, आज 800 बेसेस दुनिया के तकरीबन 150 ममालिक में फैले हुए हैं अमरीकी। 800 अरब डॉलर हर साल अमेरिका अपने दिफा पे खर्च करता है। पूरी दुनिया में एक तरीके से यूएस मिलिट्री इंडस्ट्रियल कॉम्प्लेक्स पेनिट्रेट किया हुआ है। पाकिस्तान से लेके इजिप्ट तक, पूरा यूरोप आप देख लें। फ्रंट लाइंस यूक्रेन की जो हैं रशिया के साथ फेस ऑफ होते हुए, वहाँ पे अमेरिकन वेपन्स। ऑस्ट्रेलिया, ताइवान के अंदर, मिडल ईस्ट में इजराइल, गाजा, सऊदी अरेबिया, यूएई, सब भरे हुए हैं अमरीकी वेपन से। और ये एक लेगेसी है एक्चुअली अमेरिका की, कि इतना मिलिटराइज्ड सुपर पावर विद एक्सेस टू न्यूक्लियर वेपन्स शायद दुनिया में, खैर शायद क्या, कभी नहीं आई। मगर जहाँ पे पिनिकल ऑफ अमेरिका अपने कैपिटलिज्म, इंडस्ट्रियल सोसाइटी के ऊपर, सर्विस सेक्टर के ऊपर वो करता है, अपना गुरूर करता है, वहाँ पे ही अमेरिका का तकरीबन 15 ट्रिलियन डॉलर कर्जा है, पैसे प्रिंट कर करके। अंदर एक्सट्रीम लेवल्स ऑफ पॉवर्टी हैं अमेरिका के अंदर। चाइल्ड ओबेसिटी, मोटापा, मोर्टेलिटी रेट अमेरिका के अंदर बहुत ज़्यादा है। अंदर एक कल्चर वॉर टाइप की सिचुएशन अमेरिका के अंदर क्रिएट हुई है। एक दूसरे के साथ वो लड़ रहे हैं ऐसे मौज़ूआत के ऊपर के औरतों के पास क्या हुकूक है, क्या औरतें अपने जिस्म के ऊपर कंट्रोल रखती हैं कि नहीं रखती। एक रिलीजियस फ्रंट वहाँ मौजूद है। एक दूसरी तरफ यानी होमोसेक्सुअलिटी, ट्रांस राइट्स, ये सब चीज़ें मौजूद हैं। तो एक सुपर पावर, 330 मिलियन लोगों की ताकत, 250 साल उसकी उम्र, और क़यादत कौन अब कर रहा है उसकी? जो बाइडन साहब, जो ट्रम्प साहब के साथ नवंबर के अंदर लड़ने तो जा रहे हैं, मगर जो नज़र आ रहा है बज़ाहिर तौर पे लग नहीं रहा कि वो लास्ट कर पाएंगे। और बातें शुरू हो गई हैं।
ابھی سے ہی ان کے اپنے اندر سے یہ باتیں آنا شروع ہو گئی ہیں. اخبار چلا رہے ہیں نیو یارک ٹائمز کے اندر کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ یار کہ شاید یہ مجھے ہٹنا پڑے, میری اتنی کیپیسٹی فی الحال موجود نہیں ہے. ایک طرف بائیڈن صاحب اپنے مستقبل ان کا ڈامک ڈول ہو رہا ہے, وہ انسرٹن ہیں. دوسری طرف ٹرمپ صاحب بہت سرٹن ہیں اور لگ یہ رہا ہے کہ ان کا بس آنا ہی آنا ہو گیا اس کے اوپر, اور وہ ایک ایسی دنیا میں آئیں گے جہاں پہ امریکہ بہت اوور اسٹریچ ہو چکا ہے. بائیڈن صاحب کی حکومت نے بڑی ایسی ڈیسیجنز لیں, ایسے اقدامات لیے جو بھاری پڑ گئے, اسپیشلی فار ایگزامپل یوکرین کے اندر, جہاں پہ رشیا, ابھی پوتن صاحب وہ نیا بوٹکس بھی انہوں نے کرایا ہوا ہے, چہرہ ان کا ایسا لگ رہا ہے کہ مسکراہٹ ان کے چہرے پہ. ابھی نارتھ کوریا بھی گئے ہوئے تھے, مگر لگ ایسا رہا ہے کہ امریکہ کو بہت ہی ایک دھچکا لگ گیا ہے یوکرین کے اندر. اب اس کی فارملائزیشن ایک طریقے سے ہونی باقی ہے, کیونکہ ایون زیلنسکی صاحب بھی یورپ گئے ہوئے تھے, وہاں سے ان کے سامنے سے کاغذات ہٹائے جا رہے تھے, پیچھے سے کرسی ہٹا رہا تھا کوئی, وہ یہاں پہ کھڑے ہوتے کہ ادھر ادھر دیکھ رہے تھے. تو آئی تھنک دی جگ از پریٹی مچ اپ, اور ایک بار ٹرمپ صاحب آ گئے تو پھر تو بالکل ہی ختم ہو گئی کہانی آنی. اور اسی لیے شاید یورپ بھی اور زیلنسکی صاحب بھی امن کی باتیں کر رہے ہیں, نیگوشیٹ سیٹلمنٹ کی باتیں کر رہے ہیں, کیونکہ انہیں پتہ ہے کہ ابھی 65 ارب ڈالر تو صرف امریکہ نے ڈالے ہیں, انہیں بجٹ پاس کیا ہے, مگر یہ کتنی دیر تک چلیں گے یہ. تو یہ بیسکلی ایک اینڈ گیم کے لیے ہی کہ یار تھوڑی سی پیرٹی ہو جائے, تھوڑا سا ایک ایسی پوزیشن کریٹ ہو جائے کہ جہاں پہ امریکہ, رشیا اور یوکرین, یعنی یوکرین تھوڑی فیس سیونگ کر لے اپنی. اور ٹرمپ صاحب نے تو اپنے ارادے بہت کلیئر کر دیے ہیں. بائیڈن صاحب کے ارادے, ان کو کون چلا رہا تھا, کیسے چلا رہا تھا, کیوں چلا رہا تھا, یہ سب چیزیں بھی ہیں. اچھا, ایک طرف امریکہ کی جو پوزیشن ہے وہ کمپرومائز ہوئی ہے یوکرین رشیا کو لے کے, دوسری طرف امریکہ کی پوزیشن کمپرومائز ہوئی ہے اسرائیل غازہ کو لے کے, کہ اس کے اندر تو کوئی اینڈ گیم نظر ہی نہیں آ رہا. اور بائیڈن ایڈمنسٹریشن بے بس رہی نیتن یاہو صاحب کے خلاف. انفیکٹ نیتن یاہو صاحب نے گیم کر دیے بڑے بائیڈن صاحب کے خلاف کہ وہ ان کی اپنی جو ہارڈ لائن جو ان کو سپورٹرز تھے وہ بھی ان کے اگینسٹ ہو گئے. اور پھر ٹرمپ صاحب جب آئے انہوں نے کہا کہ جی بائیڈن یہ تو پیلسٹینین, انہوں نے کہا ایک سلر, ایک گالی بنا کے. تو جو نو میٹر وہ جو بھی آئے, اسرائیل اور نیتن یاہو صاحب, لگتا تو مجھے یہ ہے کہ ان کی پوزیشن چلتی رہے گی اسی طریقے سے. ٹرمپ صاحب کے آنے کے بعد وہ زیادہ خوش ہوں گے, کیونکہ ٹرمپ صاحب کے بڑے قریبی گہرے تعلقات رہے ہیں نیتن یاہو صاحب کے ساتھ. ابراہیم اکارڈز کی آپ بات لے لیں, آپ ایمبیسی موو کرنے کی بات لے لیں, ٹیل اویو سے جیروسلم جو کی تھی ٹرمپ صاحب نے, ابھی بھی پلیک لگا ہوا ہے وہاں پہ. میں تھا ادھر ایکچولی اس سال جب یہ ہوا, یہ واقعات ہوئے, میں جیروسلم کے اندر ہی تھا یہ لے کے. خیر, تبدیلیاں آ رہی ہیں, امریکہ کے اندر تبدیلی آ رہی ہے, برطانیہ کے اندر لگ رہا ہے کہ لینڈ سلائڈ کہہ رہے ہیں کہ ہونے والی ہے لیبر کی بڑے منافق قسم کے پوائنٹ آف ویوز ہیں اسرائیل غازہ کو لے کر. مگر کنزرویٹو کی بہت یعنی طویل 10 سال سے زیادہ, 10 سال سے آبویسلی 14 سال کے اندر 5 یا 6 تو ان کے وزیر اعظم کنزرویٹوز کے چینج ہوئے. تو پہلی بار یہ لیبر کی حکومت آئے گی اتنے سالوں بعد, اور بڑی امیدیں بھی ہیں, مگر بہت ہی خطرناک سچویشن میں برطانیہ کی جو سچویشن ہے اکنامکلی وہ بہت خراب ہوئی ہے. کیا کر پائیں گے کیئر سٹارمر صاحب, ان کا اپنا بیس بھی ڈیوائیڈڈ ہے اس وقت, تو دیکھنا پڑے گا اس چیز کے اوپر. خیر, آپ کیا سمجھتے ہیں کیا ہو رہا ہے؟ ڈو لیٹ می نو ان دا کامنٹ سیکشن. ڈو لائک, سبسکرائب اینڈ شیئر دس کانٹینٹ. ایک بار پھر امریکہ, ہیپی انڈیپینڈنس ڈے امریکہ. جتنے دوست وہاں موجود ہیں ان سب کے لیے. پاکستان کا بھی اگلے مہینے انڈیپینڈنس ڈے آ رہا ہے. یہاں تک کہ پاکستان میں جو امریکی سفیر موجود ہیں بلوم صاحب, وہ کہتے ہیں کہ جی امریکہ پاکستان سملر کنٹریز ہیں, مگر نہیں, ایسا نہیں ہے. آقا اور غلام میں جو فرق ہے وہی پاکستان اور امریکہ میں ہے. فی الحال کے لیے اتنا ہی. اپنا خیال رکھیے گا, اگلی بار تک